बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, राहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। आज जो है अब हम बहिश्ती ज़ेवर का आगाज़ करेंगे। और बहिश्ती ज़ेवर जैसे कि मैंने अर्ज़ किया था कि यह हज़रत हकीमुल उम्मत मुजद्दिद मिल्लत हज़रत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह ताला की ये नाबग़ा रोज़गार तसनीफ़ है। बहुत ज़बरदस्त जो है तरीक़े से हज़रत ने इसके अंदर मसाइल शरिया को बयान किया, बल्कि यूँ समझें कि इंसान की ज़िंदगी के हर पहलू पर गुफ्तगू इस किताब में की गई है। और ये बहिश्ती ज़ेवर जो है वो हर घर की ज़ीनत है, हर घर के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह ये आपको नज़र आएगी। और इसको पढ़ने वाला जो है वो अच्छा खासा आलिम बन जाता है। ख़ास तौर पर हज़रत हकीमुल उम्मत थानवी रहमतुल्लाह ताला ने एक ख़ास दौर और ज़माने के अंदर जो है ख़वातीन को सामने रख के जो है कि ये इस किताब को लिखा और इसके अंदर शरई मसाइल और आदाब मुआशरत और अखलाकियात पर मुख्तलिफ अंदाज से गुफ्तगू की है। तो बड़ी नाबग़ा रोज़गार जो है ये किताब है। ये तो लिहाजा उसके आज तो गोया कि इसके तारुफ़ी जो वो नोट्स पर ही हम गुफ्तगू करेंगे। और इसका जो है मेरे सामने जो इस वक्त जो है वो किताब है ये दारुल इशात की तरफ से जो छपी हुई है। और ये इसके ऊपर जो है वो पेश लफ्ज़ लिखा है शेखुल इस्लाम हज़रत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद तकी उस्मानी साहब दामद बरकातुहू आलिया मेरे उस्ताद मोहतरम हैं माशाअल्लाह। और ये एक अज़ीम इस इस्लाम की एक अजीम जो है वो शख्सियत है और जो है अजीम जो है वो स्कॉलर हैं। उन्होंने इसके ऊपर जो है वो पेश लफ्ज़ लिखा, वो पेश लफ्ज़ मैं पढ़ूँगा तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि एक वक्त का शेखुल इस्लाम जो है वो बहिश्ती ज़ेवर को किस कदर अहमियत दे रहा है। बल्कि मुझे याद है कि बहुत पुराना किस्सा है कि मैं जिस वक्त तखस्सुस कर रहा था, मैं यानी मुफ्ती का कोर्स कर रहा था, और मेरे मुफ्ती कोर्स के जो उस्ताद थे मेरे मुशरिफ वो मुफ्ती आज़म जामिया इस्लामिया बिनौरी टाउन जनाब हज़रत मौलाना मुफ्ती निज़ामुद्दीन शामिज़ई, मुफ्ती निज़ामुद्दीन शामिज़ई ये दामद बरकातुहू आलिया वो मेरे उस्ताद थे। तो मैं तखस्सुस कर रहा था उस दौरान में, उस वक्त जो है दावत तबलीग के मरकज़ी रहनुमा और बुज़ुर्ग हज़रत मौलाना सईद अहमद ख़ान साहब रहमतुल्लाह अलैह, ये और मौलाना सईद अहमद ख़ान साहब वो शख्सियत हैं कि जो हज़रत मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह के साथ मिल के उन्होंने दावत तबलीग का काम किया है। और बहुत अल्लाह तबारक व तआला उनको सिफ़ात से नवाजा, बल्कि अरब दुनिया के अंदर दावत तबलीग का पैगाम ले जाने वाले मौलाना सईद अहमद ख़ान साहब ही हैं। और अरब दुनिया के मैं नहीं हज़रत बहिश्ती ज़ेवर तो नहीं पढ़ा बहिश्ती ज़ेवर। मैं कहा नहीं, मैंने कहा हमारे तखस्सुस के निसाब में बहिश्ती ज़ेवर है नहीं, ये बात मैंने कही। तो ये बात क्यों, तो हज़रत ने ख़ास जोश में कहा कि बहिश्ती ज़ेवर वो किताब है, इसको पढ़े बग़ैर कोई मुफ्ती नहीं बन सकता जब तक कि बहिश्ती ज़ेवर ना पढ़े। ये फरमाया कि ये वो किताब है कि कोई मुफ्ती उस वक्त तक मुफ्ती नहीं बन सकता जब तक कि बहिश्ती ज़ेवर ना पढ़े, ये फरमाया। अब मैं दिल में बड़ा हैरान कि यार बहिश्ती ज़ेवर तो हमने सुना वो औरतों की किताब होती है, घरों में होती है, औरतें उससे मसले निकालती हैं, या कभी औरतों के अंदर कोई मुज़ाकरा हो तो बहिश्ती ज़ेवर का मुज़ाकरा कर लेते हैं। लेकिन ये तो ख़वातीन की किताब है, ये हज़रत इतना जो वो शद्दोमत से मुझे क्यों कह रहा है, मैं दिल में सोच रहा हूँ। अब इतनी जैसे बात हुई तो हज़रत लुधियानी शहीद रहमतुल्लाह अलैह ने फ़ौरन मुझे कहा कि मियाँ तो इन बड़े मियाँ को जानते हो, ये बात की। वह क्या हज़रत को कि मेरे दिल के वसवसे पर अल्लाह ने इत्तला करा दी, तो इन बड़े मियाँ को जानते हो, ये कौन है? तो मैंने कहा नहीं अब्बा जी, मैं अब्बा जी कहा करता था। मैं कहा नहीं अब्बा जी, मैं इतना तो नहीं जानता। और मैं कि ये बड़े मियाँ मुफ्ती आज़म हिंद हज़रत मौलाना मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह साहब देलवी रहमतुल्लाह अलैह, ये उनके साथ बैठकर जामिया अमीनिया मदरसे में दिल्ली में इन्होंने 40 साल तक फतवा नवीसी की है। ये इन्होंने उनके साथ बैठ के 40 साल तक फतवा नवीसी की है, इतना बड़ा खुद मुफ्ती है ये बात कही है मुझे ख़ास अंदाज से। और मुफ्ती आज़म हिंद आप जानते हैं, वो मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह का रिसाला तालीमुल इस्लाम आपने पढ़ा है, तो बहुत पाए कि मुफ्ती बड़ी उनकी किताब। तो अब जनाब फरमाया कि ये उनके साथ बैठ के 40 फतवा नवीसी किया, ये इतना बड़ा खुद मुफ्ती है ये फरमाया। और उसके बाद फरमाया अब ये फ़नाफित तबलीग हो गया है, वरना ये इतना बड़ा मुफ्ती आज़म था, ये बात की। तो ये बताने के लिए कि इनकी बात को अहमी नहीं समझना, ये बड़ी अहमियत वाली बात कर रही है। ख़ुद अपने वक्त का बड़ा मुफ्ती आज़म 40 साल नवीसी की, ये जब ये बात कह रहा है कि बहिश्ती ज़ेवर
پڑھے بغیر کوئی مفتی مفتی نہیں بن سکتا، تو یہ بات معمولی نہیں ہے، یہ اہمیت دلانے کے لیے گویا کہ حضرت شہید نے مجھے یہ بات کہی۔ تو وہ دن تو پھر مجھے اندازہ ہوا کہ بہشتی زیور واقعی کوئی کتاب ہے، اور پھر میں نے مختلف موقعوں پہ پڑھائی اپنے طلباء کو، جن کو میں ہدایہ پڑھایا، ساتھ ساتھ بہشتی زیور ان کو پڑھایا۔ پہلے بہشتی زیور کے مسائل طلاق، تو جناب وہ حیران ہو گیا کہ ہمیں ہدایت سمجھ میں آ گئی۔ تو واقعی پتہ چلتا ہے بہشتی زیور آسانی سے پڑھ کر اپنی دینی زندگی جو ہے سنوار سکتا ہے۔ ان کتابوں میں بہشتی زیور کو عجیب امتیاز حاصل ہے۔ یہ کتاب اصل میں تو خواتین کی تعلیم کے لیے لکھی گئی تھی، اور اسی غرض سے اس میں دین و دنیا کی وہ تمام معلومات حیرت انگیز طور پر یکجا کر دی گئی تھی جن کی ایک مسلمان عورت کو ضرورت پیش آ سکتی ہے۔ لیکن فقہی مسائل کی جامعیت کی بنا پر یہ کتاب صرف عورتوں ہی کے لیے نہیں بلکہ مردوں، بلکہ اونچے درجے کے علماء اور فقہا کے لیے بھی مشعل راہ ثابت ہوئی۔ اونچے درجے کے علماء اور فقہا مشعل راہ ثابت ہوئے، اور اس طرح یہ خصوصیت بھی شاید بہشتی زیور کے سوا کسی کتاب کو حاصل نہ ہو کہ خواتین کے لیے، خواتین کی زبان میں لکھی ہوئی کتاب بڑے بڑے علماء و فقہا اور مفتیوں کے لیے ماخذ بن گئی، جس سے اس دور کا کوئی مفتی بے نیاز نہیں ہو سکتا۔ وہی بات جو مولانا سید احمد خان صاحب نے فرمائی کہ مفتی نہیں بن سکتا جب تک کہ بہشتی زیور نہ پڑھے۔ اور حضرت شیخ الحدیث قطب العالم حضرت مولانا محمد زکریہ کاندلوی مہاجر مدنی قدس سرو میرے دادا پیر ہیں، تو وہ بھی لکھتے ہیں، اپنی آپ بیتی کے اندر لکھتے ہیں کہ ہم میں مرد ہوں یا عورت ہوں، کوئی بھی عالم ہے یا عالمات میں سے ہے، کوئی بھی ہے، فرمایا بہشتی زیور سب سے پہلے اس کو پڑھایا جاتا ہے۔ فرمایا کہ سب سے پہلے میں جب مشکات پڑھنے لگا تو سب سے پہلے مجھے بہشتی زیور پڑھایا گیا۔ خواتین کی عورتوں کو بھی سب سے پہلے گھروں میں بہشتی زیور پڑھایا جاتا ہے۔ کہتا ہم میں، ہمارے خاندان میں کوئی بھی عالم ایسا نہیں جس کو سب سے پہلے بہشتی زیور نہ پڑھایا گیا ہو۔ تو یہ بہشتی زیور ہے۔ اللہ تعالیٰ نے بہشتی زیور کو جو غیر معمولی قبولیت عطا فرمائی، جتنی بڑی تعداد میں شائع ہوئی اور مسلسل شائع ہو رہی ہے، اس کی کوئی نظیر دنیا کی بہت کم کتابوں میں ملے گی۔ جو شخص اردو کے قاعدے سے اپنی تعلیم کا آغاز کر رہا ہو، اس سے لے کر ایک منتہی مفتی تک یہ کتاب چونکہ ہر شخص کے لیے یکساں طور پر مفید بلکہ ناگزیر ہے، یعنی ضروری ہے، اس لیے مسلمانوں کا شاید ہی کوئی گھرانہ ایسا رہا ہو جس نے کبھی نہ کبھی اس سے استفادہ نہ کیا ہو۔ ایک عرصے تک مسلمان خواتین کا مکمل تعلیمی نصاب بہشتی زیور ہی کے گرد گھومتا تھا، یعنی عورتوں کی، خواتین کی گویا کہ وہ نصاب تعلیم کیا تھا؟ بہشتی زیور پڑھا دو، قرآن کا ترجمہ اور بہشتی زیور پڑھا دو، سب کچھ آ جائے گا۔ آج کل تو خیر تعلیمی نصاب بن گئے ہیں، درجہ اولیٰ، ثانیہ، ثالثہ، رابعہ، خامسہ، 7 سال تک، یعنی عورتوں کے لیے 6 سال کے کورس بن گئے، بعض جگہ عورتوں کے 4 5 سال کے کورس ہیں، تو گویا کہ بن گئے اور کتابیں شامل ہو گئیں۔ لیکن یہ کہ ایک وقت میں فرمایا حضرت فرماتے یہی ہوتا تھا کہ بہشتی زیور کے گرد نصاب گھومتا تھا، اور جن خواتین نے صرف بہشتی زیور اہتمام سے پڑھا ہو، ان کا مقابلہ آج کی تعلیم یافتہ خواتین سے جس طرح چاہے کر کے دیکھ لیں۔ دین و دنیا کی اہم ضروریات، مضمون نگاری، خوشنویسی، شائستگی، غرض، ان تمام چیزوں میں جو تعلیم کا اصل مقصود ہے، آج کی بیشتر اعلیٰ ڈگری یافتہ عورتیں ان خواتین کی شاید گرد کو بھی نہ پہنچ سکیں جن کا نصاب تعلیم بہشتی زیور رہا ہے۔ جس عورت نے بہشتی زیور کو اچھے طریقے سے پڑھ لیا تو آج کی پڑھی لکھی عورت دینی اور اہم زندگی کی ضروریات میں مقابلہ نہیں کر سکتی، کیونکہ اس میں صرف دینی معلومات نہیں بلکہ دنیا میں جینے رہنے کے سلیقے بھی سکھائے گئے ہیں۔ گویا کہ جس بہشتی زیور میں صابن تک بنانے کا سلیقہ بتایا ہو، روشنائی بنانے کا طریقہ بتایا ہو اور خط لکھنے کا سلیقہ سکھایا ہو، اس بہشتی زیور کا کیا عالم ہوگا۔ یہ کتاب ہے۔ دین و دنیا کی معلومات کا یہ گراں قدر خزانہ اب تک لاکھوں کی تعداد میں شائع ہو چکا ہے اور دنیا کی ہر زبان میں تقریباً شائع ہوتا ہے۔ حضرت مصنف قدس سرو اپنی کسی کتاب کے نہ حقوق طبع محفوظ کرا کے اور نہ ان پر کبھی کوئی رائلٹی لی، یعنی کبھی حقوق طبع محفوظ نہیں کیے، کوئی رائلٹی نہیں دی، آپ نے وقف عام کی اجازت دے رکھی، جو چاہے کتاب چھاپے۔ تبھی آج حضرت حکیم علومت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کی کتابیں ساری دنیا چھاپ رہی ہے۔ چنانچہ بر صغیر کے نہ جانے کتنے اشاعتی اداروں نے یہ کتاب بار بار شائع کی ہے
اور مختلف ناشروں نے اس کے ایڈیشن کے ساتھ چھاپے ہیں۔ چنانچہ بہت سے نسخوں میں تصحیح کا اہتمام باقی نہیں رہا، کیونکہ لوگوں نے جب چھاپا ہے تو تصحیح کا بھی اہتمام نہیں کیا، بس چھاپا، کاپی بنائی، آگے سے آگے چھاپ دی، تو بس پیسہ بنانا مقصود رہا۔ بہت سے نسخوں میں فقہی مسائل کے حوالے سے جو حاشیے پر دیے گئے تھے اور اہل علم کے لیے نہایت ضروری تھے، حذف کر دیے گئے۔ اب وہ نیچے حاشیے پر حوالہ دیا جاتا، یہ شامی در مختار کا یہ حوالہ، یہ چیزیں ہیں، تو وہ حوالے کاٹ دیے، بس صرف مسائل کر کے چھاپ گئے۔ جب عوام نے تو پڑھنی ہے، حوالے کیا ضرورت ہے؟ تو حضرت اس کو ذکر کر رہے ہیں۔ تو بہت سے نسخوں میں فقہی مسائل کے حوالے جو حاشیے پر دیے گئے تھے اور اہل علم کے نہایت ضروری تھے، حذف کر دیے گئے۔ بہت سے نسخوں میں طباعت کا انداز ایسا رکھا گیا کہ کتاب سے استفادہ مشکل ہو گیا۔ ان وجوہ سے اس بات کی ضرورت محسوس ہو رہی تھی کہ بہشتی زیور کو ایک مرتبہ پھر حضرت مصنف قدس سرور کے آخری نسخے کے مطابق تصحیح و تہذیب کے اہتمام کے ساتھ شائع کیا جائے، کیونکہ ایک مرتبہ پھر بہشتی زیور کو پوری تصحیح اور تہذیب کے ساتھ، جو حضرت مصنف یعنی حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کا آخری نسخہ جو تھا تصحیح شدہ، ظاہر ہے کہ آہستہ آہستہ کتابیں چھپتی رہتی، نئے نئے ایڈیشن میں کوئی تبدیلیاں، ترمیم، کوئی تصحیح، یہ چیزیں ہوتی رہتی ہیں، تو یہ چاہا کہ آخری دفعہ ایک ایسا چھپ جائے۔